अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। अडियाला जेल से जी आज एक बड़ी खुशखबरी आई है, वो भी इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। इमरान खान की जानब से किसको क्लीन बोल्ड किया गया है, इस हवाले से भी एक बड़ी खबर है जो आपके सामने रखनी है। अलीमा खान आज परेशान थी, सख्त परेशान थी। जब वो मीडिया टॉक कर रही थी उस वक्त भी उनके चेहरे पर परेशानी वाजिया थी। अलीमा खान क्यों परेशान थी, रिपोर्टर्स ने उनकी परेशानी की वजह क्या बताई, और आज खान के हवाले से भी अलीमा खान ने खबर दी कि खान भी एक हवाले से सख्त परेशान है। बड़ी खबरें हैं, इसके अलावा भी बड़ी खबरें हैं, अडियाला के अलावा भी, वो भी इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर करें। आज पूरा दिन आपको अडियाला से रिपोर्ट किया, शदीद गर्मी थी ना, यानी आप यूं समझ लें कि एक सूरज तो पूरी दुनिया के लिए है, दूसरा सूरज अडियाला के लिए। इतनी शदीद गर्मी, शदीद तरीन गर्मी, और ऊपर से आज आप लोगों ने तो कैमरे के जरिए देखे होंगे ना गंडापुर के ड्रामे। आपको गुस्सा भी आया हुआ होगा, आपको लगा होगा कि ये मदारी हो रही है। अडियाला के बाहर क्या सर्कस लगी हुई थी, हमने वो सारे मनाजर अपनी आंखों से देखे, आपको दिखाए भी, अपनी आंखों से देखे ज्यादा हैरानगी हुई कि यार ये कैसा शख्स है, बोतान लगा रहा है। कह रहा था अडियाला से जो पैगाम आते हैं और जाते हैं मशकूक होते हैं, यानी वो अलीमा खानम पर अदम एतमाद कर रहा था। मैंने बारहा बताया ना, सिगरेट फूंक रहा था, बिस्किट, पेस्ट्रियां, तमाशे, ड्रामे, यानी एक मदारी लगी हुई थी। यानी मदारी, जो भी जी शऊर शख्स, इवन मेरी पीटीआई की खवातीन से, पीटीआई के वर्कर से वहां पे बात हुई, उन्होंने कहा ये अली अमीन गंडापुर ड्रामे बाज है, हमें इस पे जरा भी इत्मीनान नहीं है, ये दो नंबरी कर रहा है। अच्छा, फिर खुशखबरी जरा आपके सामने रख लूं। एक तो सलमान सफदर साहब ने, क्योंकि लेट, देखिए आज समाज सुबह 10 बजे शुरू हुई, 6 बजे तक जारी रही, उसके बाद फिर लेट अलीमा खानम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उसके बाद हम भी पिंडी से तकरीबन 40 किलोमीटर का सफर करके इस्लामाबाद ट्रैवल करके पहुंचे, और उसके बाद ये सूरत हाल मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। सलमान सफदर साहब ने आज बड़ा वाजिया बताया कि जो इनके हर केस के अंदर गवाह बने होते हैं ना, सुहेब अब्बासी और अनामुल्लाह शाह, वो आज झूठे साबित हो गए। यानी अदालत के सामने, जज के सामने वो झूठे साबित हो गए। होना तो ये चाहिए था कि झूठे गवाहों को 7 साल कैद की सजा दी जाती, और इमरान खान आज कानूनी तौर पे सुरखरू हो गए, क्योंकि उनके खिलाफ जो गवाह बनाए गए थे वही झूठे साबित हो गए। तो लेकिन उन्होंने कहा होना तो ये चाहिए था कि केस ये आज ही खत्म हो जाता। लेकिन मेरी जियो के वहां पे सीनियर रिपोर्टर हैं शबीर डार, इसके अलावा दुनिया न्यूज के सीनियर रिपोर्टर हैं अहमद भट्टी साहब, उन दोनों से बात हुई। मैंने कहा क्या लग रहा है, आप रोज आते हैं अडियाला, रिपोर्ट करते हैं, तजर्बाकार सहाफी हैं, अंदर की खबरें अडियाला की आपके पास होती है। उन्होंने कहा इसी महीने, अगर से गवाह झूठे साबित हो गए, लेकिन इसी महीने इमरान खान को सजा सुना दी जाएगी, और हो सकता है अगले चंद दिनों के अंदर ही फैसला महफूज किया जाए। हो सकता है फैसला महफूज करने वाला भी ड्रामा ना किया जाए और फैसला सुना दिया जाए और इमरान खान को सजा सुना दी जाए। अगरचे केस के अंदर ना जान थी ना है, आज जो रही सही कसर थी वो भी निकल गई, लेकिन उसके बावजूद ये काम हो सका। दूसरी, खान ने आज गंडापुर को क्लीन बोल्ड कर दिया, आउट कर दिया ना। मैंने सुबह जो वीलॉग किया था, मैंने कहा था गंडापुर की अगर खान से मुलाकात हो गई, हो सकता है खान कहे कि गंडापुर इस्तीफा दो, साइड पे हट जाओ। अगरचे गंडापुर ने आज ड्रामा ये क्यों किया, आप लोग भी जानना चाहते होंगे, ड्रामा क्यों किया गंडापुर ने? ड्रामा इसलिए किया कि गंडापुर बदनाम बहुत ज्यादा हो गया था, सोशल मीडिया पर ट्रेंड चल रहे थे, और वो जो खबर थी जिसके अंदर बताया गया, गंडापुर ने कहा मैं इमरान खान की वजह से वजीर आला नहीं हूं, बल्कि मैं एस्टैब्लिशमेंट की वजह से हूं। 22 लोगों की एफिडेविट, स्टाम्प, बयान हल्फी एस्टैब्लिशमेंट के पास है, मैं उनकी वजह से हूं। तो आज गंडापुर ने बताने की कोशिश की जी मैंने बड़ा एहसान किया है, मैं आगे हूं। कहता है मैं इतना विल्ला नहीं हूं कि मैं अडियाला के बाहर आ, ये गंडापुर ने आज कहा, मैं इतना विल्ला नहीं हूं, मैंने सूबा भी चलाना होता है, फिर सलाब भी आया हुआ है, मैं अडियाला के बाहर आकर बैठ जाऊं, ठीक है। यानी इतने एहसान फरामोश लोग हैं। तो एक तो ये चीज आज आपके सामने आ गई कि गवाह झूठे साबित हो गए। दूसरा, इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को क्लीन बोल्ड किया। कैसे बोल्ड किया? खान ने कहा गंडापुर ना जाए अब अफगानिस्तान, बिल्कुल नहीं। तमाम एमपीएस एमएनए जरूर धरना दे, गंडापुर से भी जवाब मांगे, बाजोड़ वाला ऑपरेशन क्यों नहीं बंद हो रहा। महमूद खान अचकजई जो तहरीक तहफ्फुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह है,
وہ وفد لیں, وہ جرگا لیں, وہ افغانستان جائیں. افغانستان کے لوگوں کو دھکے مار کے نکالا گیا. مجھے بڑا افسوس ہے, بڑا پریشان ہوں کہ یہ کیا کیا گیا. خان کہتا ہے میں بڑا پریشان ہوں, مجھے سخت رنج ہے, یہ باجوڑ کا جو ہے نا اس وجہ سے میں پریشان ہوں. اور خان نے کہا کہ گنڈاپور نہیں جائے, گنڈاپور پر عدم اعتماد ہو گیا نا, آج کھل کر ہو گیا. خان نے کہا محمود خان اچکزئی جائیں. دوسری طرف گنڈاپور نے ڈرامے بازی بھی کی, پریس کانفرنس بھی کی, سارا دن جھوٹ بول رہا تھا, لیکن وہاں پریس کانفرنس کے اندر اب علیمہ خانم جب تک گنڈاپور پریس کانفرنس کر رہا تھا نا, علیمہ خانم سخت پریشان تھی. آپ نا جا کر ان کا چہرہ دیکھیں, چہرہ اترا ہوا تھا علیمہ خانم کا. میں نے رپورٹر سے پوچھا یہ علیمہ خان اتنی پریشان کیوں. ان کا اصل میں یہ جو گنڈاپور ایک تو الزامات لگاتا ہے نا یہ علیمہ خان پہ کہ جھوٹ بولتی ہیں, پیغام اندر ٹھیک نہیں جاتے, باہر ٹھیک نہیں آتے. دوسرے نمبر پہ گنڈاپور اتنی لمبی لمبی چھوڑ رہا تھا اور علیمہ خانم پریشان تھی کہ کس طرح کے لوگ ہیں یہ جو میرے بھائی نے جن کو عہدہ دیا ہوا ہے, یہ جو میرے بھائی کو استعمال کر رہے ہیں, احسان فراموش لمبی لمبی چھوڑ رہا ہے. کہتے ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب سے پوری قوم کی طرف سے گزارش ہے کہ وضاحت کر دیں کہ ججز پر پریشر آپ کی طرف سے ہے یا شہباز شریف کی حکومت کی طرف سے. عمران خان مقبول ترین لیڈر ہیں, مقدمات بے بنیاد ہیں لیکن ججز سن نہیں رہے. گنڈاپور نے کہا کہ میں پورے پاکستان سے کہتا ہوں ابھی سے وہ 27 ستمبر کے جلسے کے لیے پشاور پہنچنا شروع ہو جائیں, اور پشاور جلسہ تاریخی ہوگا, لاکھوں لوگ ہوں گے, کروڑوں لوگ ہوں گے, اربوں لوگ ہوں گے, ریکارڈ ٹوٹ جائیں گے, یہ ہوگا وہ ہوگا. یہ آج گنڈاپور نے جو ہے نا گفتگو کی. اور علیمہ خانم اس لیے بھی پریشان تھی کیونکہ دیکھیں آج گواہ جھوٹے ہونے کے باوجود ٹرائل چلایا جا رہا ہے اور سزا بھی ظاہر ہے ضرور سنائی جائے گی. تو خان اس سوال سے آج کھل کے بتا دیا. خان نے کہا علیمہ خان کہتی ہے عمران خان نے اپنے ٹرائل کو ملٹری ٹرائل قرار دے دیا, میرا اس وقت سویلین ٹرائل نہیں ملٹری ٹرائل چل رہا ہے. آج گواہ جھوٹا ثابت ہوا, آج ہی توشہ خانہ 2 ختم ہو جانا چاہیے تھا. جھوٹے گواہ کو جج کو آج 7 سال قید کے لیے جو ہے وہ جیل بھیجنا چاہیے تھا, لیکن انہوں نے کہا یہ ملٹری ٹرائل چل رہا ہے, یہ کوئی عام ٹرائل جو ہے وہ نہیں چل رہا. عمران خان نے آج بڑی تشویش کا اظہار کیا کہ جب کیس لگا دیا گیا ہے تو پھر تاریخ کیوں نہیں دی جا رہی. تاریخ اس لیے نہیں دی جا رہی کہ اگر تاریخ دے دی تھی تو پھر القادر کیس کا بھی وہی حشر ہوگا جو پچھلے تمام کیسز کا ہوا ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ آج سپریم کورٹ کے اندر ایک متفرق درخواست دائر ہوئی ہے عمران خان کو اڈیالہ جیل سے کسی اور جگہ منتقل کرنے کے لیے. خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں بانی پی ٹی آئی عمران خان کی اڈیالہ جیل سے منتقلی کی متفرق درخواست دائر. سابق وزیر اعظم قومی لیڈر ہیں, بانی کی زندگی کو اڈیالہ جیل میں خطرات لاحق ہیں, ملک کی آبادی کے 90% عوام بانی کے سپورٹرز ہیں. بانی کی اڈیالہ سے محفوظ مقام پر منتقلی کی درخواست پر جلد سماعت کی جائے. گلگت بلتستان کے شہری قیوم کی درخواست, یعنی انہوں نے اس کو جلد ارلی ہیئرنگ کے لیے آج درخواست دی ہے. عمران خان کو جیل مینول کے مطابق سہولیات نہیں مل رہی. عمران خان کو 8 ماہ میں صرف 1 دفعہ بچوں سے بات کرنے کا موقع دیا گیا ہے. جج ہمارے سامنے حکم دیتا ہے لیکن سہولیات نہیں ملتی. یہ بھی علیمہ خانم کی جانب سے آج بتایا گیا ہے. اچھا جی, توشہ خانہ 2 کے حوالے سے آج ایک اور خبر ہے. اگلی ہیئرنگ پر ایک بریگیڈیئر کو اور ایک کرنل کو اڈیالہ طلب کر لیا گیا. خبر یہ ہے توشہ خانہ 2 کیس میں عدالت نے عمران خان کے ملٹری سیکرٹری بریگیڈیئر محمد احمد اور ڈپٹی ملٹری سیکرٹری کرنل ریحان کو آئندہ سماعت پر پراسیکیوشن کے گواہ کے طور پر بیان ریکارڈ کروانے کے لیے طلب کر لیا گیا. یعنی اب وہ فوجی کرنل جو عمران خان کے ساتھ سیکیورٹی کرنے کے لیے تھے یا ملٹری سیکرٹری کے طور پہ کام کر رہے تھے, ان کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے کہ وہ ان تحفوں کے حوالے سے عمران خان کے خلاف گواہی دیں. ایک تو یہ معاملہ. دوسرے نمبر پہ آج سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر سرفراز ڈوگر جنہوں نے بدتمیزی کی تھی, جو ہراسمنٹ والا واقعہ ہوا تھا ایڈوکیٹ ایمان مزاری کے ساتھ, تو اس سلسلے میں انہوں نے درخواست جمع کروا دی ہے. اور دوسری طرف آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر کیا تماشا ہے, کیونکہ ہراسمنٹ کمیٹی کی جو چیئر پرسن ہے نا وہ جسٹس سمن رفت امتیاز صاحبہ ہے. آج تماشا کیا ہوا ہے, آج اچانک جسٹس سمن رفت امتیاز کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہراسمنٹ کمیٹی کی سربراہی سے ہٹا دیا گیا ہے اور جسٹس انعام امین مناز کو کمیٹی کا سربراہ ون سائیڈڈ یہ جو ہے وہ ایکشن لیا گیا ہے, کیونکہ ڈوگر کے خلاف یہ کیس آ سکتا تھا جسٹس سمن رفت کے پاس. تو اچانک جسٹس سمن رفت امتیاز جو کہ ایک آزاد جج ہے ان کو ہٹا دیا گیا ہے
اور اپنے جج راجہ انعام امین منہاس کو لگا دیا گیا. اس کے باوجود جسٹس سمر رفعت امتیاز نے ایک نوٹیفکیشن کیا ہے جس کے اندر انہوں نے کمپیٹنٹ اتھارٹی کا نوٹیفکیشن جاری کیا ہے, جس میں انہوں نے جو ہے وہ جسٹس سردار اعجاز صاحب, جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس سمر رفعت امتیاز پر ایک کمیٹی تشکیل دے دی. یعنی ایک طرف انہیں ہٹا دیا گیا, دوسری طرف انہوں نے کیونکہ ان کا نوٹیفکیشن آلریڈی موجود ہے تو انہوں نے اس کی پرواہ نہیں کی. انہوں نے کہا میں آلریڈی جو ہے اس کمیٹی کی سربراہ ہوں, مجھے اس طرح سے نہیں ہٹایا جا سکتا. تو انہوں نے 3 ججز پر اپنے سمیت مشتمل جو ہے وہ ایک کمیٹی بنا دی ہے. اور اس کے علاوہ باؤجی میاں نواز شریف صاحب بھی آج علاج کی غرض سے لندن چلے گئے ہیں, جہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کی اہم ترین ملاقاتیں ہوں گی. اب اگلے 12 گھنٹوں کے بعد اڈیالہ میں دمادم مست کلندر ہوگا, منگل کا دن ہوگا, ملاقاتوں کا دن ہے. پی ٹی آئی نے پورے پنڈی ریجن کو اور پنجاب اور ہر طرف کال دے رکھی ہے کہ ایم پی ایز ایم این ایز پہنچے. تو انشاءاللہ کل ہم پھر آپ کو اڈیالہ سے رپورٹ کریں گے اور آپ کے سامنے جو یہ مختلف پی ٹی آئی کے رہنما جو خان سے غداری کر رہے ہیں ان کے منافقت بھرا چہرہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے, آپ کو گراؤنڈ سے بھی رپورٹ کریں گے. تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.